اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پیٹ پیچھے کا بھی علم نہیں تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوار کے پیچھے کا بھی پتا نہیں تھا کہ اس کے پیچھے کون ہے, کیا ہے, کیا کر رہا ہے, کیا نہیں کر رہا ہے, ہے کہ نہیں. دیکھیے یہ سعودیہ کے رومال اوڑھ لیا, چھپا پہن لیا, ہماری قوم سمجھ رہی واہ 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 عرب سے بول رہے, جھوٹ تھوڑی بول رہے عرب سے بول رہے بھائی, جھوٹ نہیں بول سکتے. ہم نے کہا ابو جہل ہندوستان میں نہیں پیدا ہوا تھا, معاف کرنا, ابو لہب ہندوستان میں نہیں پیدا ہوا تھا, ولید ابن مغیرہ ہندوستان میں پیدا نہیں ہوا تھا. شیطان کو کنکر مارنے کے لیے ہندوستان میں نہیں رہنا پڑتا ہے, وہاں بھی سعودیہ جانا پڑتا ہے, وہیں حضرت ابراہیم کے پاس آیا تھا. کیا بات ہے, کیا بات ہے, یہ پیمانے بند کرو. سعودیہ سے بول رہے, ابے سعودیہ کیا بخاری کا نام ہے, قرآن کا نام ہے, عیاش گیدڑ, امریکہ کے تلوے چاٹنے والی قوم, امریکہ کی رکھیل. میرے میں کسی کے دباؤ میں نہیں بولتا بھائی, امریکہ کی رکھیل سعودیہ, تمہارا ہوں گا سعودیہ یار. ہم نبی کے شہر کی عظمت کو مانتے, کسی نجدی خبیص کو نہیں مانتے. کیا بات ہے, بے شک بے شک بے شک, سبحان اللہ. تھیٹر تم کھولو, فیشن شو تم چلاؤ, اور اس کا اسلامی حکومت ہے. اچھا اسلامی حکومت ہے, اسی کو اسلامی حکومت بولتے ہیں کیا؟ کل تک تو تم بولتے تھے فلم دیکھنا حرام, اور آج سعودیہ میں تم تھیٹر بنا رہے ہو, فیشن شو ہوا ہے, انگے دکھاتے ہوئے جا رہی ہے. اور یہ عیاش ایک 13-13 بیویاں رکھنے کے بعد بھی ان کی عیاشی کے دل نہیں بھرے, ننگی ٹانگیں دیکھتے بیٹھے ہوئے وہاں. اور سعودیہ سے نکلے, رومال اوڑھ لیا تو بہت بڑے علامہ ہو گئے. میں کہتا ہوں میری قوم سمجھو, انہوں نے رومال پہنا اسی لیے, سمجھے نہیں آپ کیوں پہنتے ہیں. میں نے بہت غور کیا یار, یہ امامہ کیوں نہیں مانتے, سنت تو امامہ ہے. بے شک بے شک, سنت کیا ہے؟ امامہ. آقا نے امامہ پہنا ہے, حدیث بھی فرمائی, آقا نے کہا بغیر امامے کے نماز اور امامے کی نماز دونوں میں 70 درجے کا فرق ہے. سبحان اللہ. ٹوپی پہ نماز پڑھو تو ایک نیکی, اور وہی نماز امامے پہ پڑھ لو تو 70 نیکی بڑھ جاتی. سبحان اللہ. یہ امامہ سنت ہے, صحابہ نے بھی امامہ پہنا, یہ رومال کیوں باندھتے ہیں؟ دیکھا آپ نے, وہ اس لیے پہنتے ہیں اور وہاں چھپ کے اس لیے بیٹھے, ہندوستان میں آتے نہیں. ہم بولتے مناظرہ کب کروں گے, ہم کہتے بھائی مناظرہ کرو نا, کیوں قوم کو دھوکہ دے رہے. کہا کیسے مناظرہ کرے, دیکھ نہیں رہے ہم نے دوپٹہ اوڑھ رکھا ہے, غیر محرم عورتیں مردوں کے سامنے نہیں آتے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. آپ مرد لوگ وقار کے ساتھ ابا کی بار, امامہ, پگڑی, پگڑی بھی بولتے نا ہمارے ہندوستانی زبان میں اس کو, مردانگی کی شان, اور ہم عورتیں دوپٹے والی, غیر محرم بریلی کے مردوں کے سامنے کیسے آئیں گی؟ احمد رضا نے تو مرد دیے ہیں نا قوم کو, ہجڑا تھوڑی بنایا قوم. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, تحفظ عقائد کانفرنس, سبحان اللہ. تو 10x10 کے تڑبوں میں بولتے ہو اور انٹرنیٹ پہ ڈالتے ہو, اور تمہاری جاہل عوام تم کو سن کے واہ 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 کیا بولا. ابے کیا بولا اس کو, نامرد کو سامنے آنے کی ہمت نہیں ہے. اور پھر آتے کیسے, تمہارے یہاں کا ایک جاہل پچھلی بار فون لگا رہا, میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. میں نے کہا تو کتے نہیں جانتے دیوبند کے, تیرے کو میں کیا بات کروں تیر سے, کسی پہچان والے کو لا, کسی مشہور کو لا, ہر اہرے گہرے کتے چھاپل آدمی تو تھوڑی بات کی جاتی ہے, لیول بھی ہوتا ہے نا. ارے بھائی کل ایک جاہل کھڑا ہو جائے اور بولے تاج الشریعہ کو میں چیلنج کرتا ہوں, تو کیا زریمی علامہ زریمی کو بٹھا دیا جائے گا کہ اس کے ساتھ؟ کوئی کل گلی کا کتا کھڑا ہو جائے اور بھونکنے لگے شیخ الاسلام مدنی میاں سے میں مناظرہ کروں گا, تو کیا مدنی میاں کے ساتھ بٹھا دیا جائے گا؟ ابھی اوقات بھی دیکھی جاتی ہے, تیرے کو گلی کے کتے نہیں جانتے, اندور والا نہیں کو جانتے, مناظرہ کروں گا. میں نے کہا پہلے بیٹا یہی کر لے تو, بعد میں بات کر, پہلے اپنی اوقات اپنا لیول بڑھا. 10x10 کے دڑبوں میں بولنے سے کوئی علامہ نہیں بن جاتا, میدان میں بولتے ہم بریلوی. اب لایا اس نے کیا کہا, کہا دیکھو صاحب غوث پاک کا شعر کہتے ہیں, غوث پاک کا ایک قصیدہ ہے اصل میں, اس کا نام ہے قصیدہ غوثیہ, 29 اشعار ہے اس میں, کل کتنے اشعار ہیں؟ 29. اور کس نے لکھا وہ قصیدہ, بولو کس نے لکھا؟ بریلی کے مولانا نے نہیں لکھا, غوث پاک نے خود لکھا. کیا بات ہے. اور ہم نے اس پہ چیلنج کیا, ایک تقریر میں بولتا ہے قصیدہ دکھا دو پھر تم کو میں کہہ دوں گا 11ویں منانا جائز ہے. میں نے کہا بے غیرت میں دکھانے کے لیے تیار ہوں, تم ملیں گا کب بول؟ کیا بات ہے. میرے پاس موجود ہے آج سے تقریباً 46 سال پرانا نسخہ میرے پاس ہے, بیروت کا چھپا ہوا بھی نسخہ ہے میرے پاس, اور یہاں تک کہ اکسی, اکسی سمجھتا ہے نا آپ کو,
یعنی فوٹو کاپی. میں نے ایک لائبریری سے بہت پرانے قدیم عرب کی لائبریری سے ایک فوٹو کاپی بھی بلائی, وہ بھی موجود ہے ہمارے پاس دنیا بھر کے. اور یہاں تک کہ آج سے تقریباً 4 سال پہلے میں علامہ عبدالستار حمدانی صاحب کی بلا کے گھر پہ تشریف لے کے حاضر ہوا تھا, 5 دن میں ان کے گھر پہ رہا. ان کے پاس بھی ایک بڑا قدیم نسخہ ہے. میں نے کہا حضور سوال کے رکھیے, آج نہیں تو کل یہ بیک گردوں کو دکھانے کی نوبت آ جائے. تو ہمارے پاس بہت سارے نسخے. تو کہتا ہے غوث پاک کا یہ قصیدہ ہو ہی نہیں سکتا, غوث پاک نے لکھا ہی نہیں. کیوں نہیں لکھا؟ میرے عقیدے کے خلاف ہے. کیا خلاف ہے غوث اعظم؟ اس میں کیا کہتے ہیں, نظر تو الا بلاد اللہ جمع کخر دلالتین علی حکم اتصالی, میں اللہ کے تمام شہروں کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہتھیلی میں رائی کا دانا رکھا ہوا. اب غوث پاک کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کے شہروں کو, اللہ کے ملکوں کو ہتھیلی میں رائی کے دانے کی طرح دیکھ رہا ہوں. تو جب میں نبی کے غلاموں کا غلام, نبی کا شہزادہ ہوں, نبی کی خاندان کا اتنے بعد میں آنے والا ایک فرد ہوں, تو جب میرے علم کا یہ عالم ہے تو میرے بابا علی کے علم کا کیا عالم ہوں گا, اور پھر رسول اللہ کے علم کا کیا عالم ہوں گا؟ کیا بات ہے, سبحان اللہ, ہے نا. تو انہوں نے کہہ دیا نہیں نہیں یہ قصیدہ غوث پاک کا ہی نہیں. غوث پاک ایسا کیسے کہہ سکتے, شیخ عبد القادر جیلانی کیسے کہہ سکتے؟ ارے وہ کیسے کہیں گے کہ میں ہتھیلی میں رائی کے دانے کی طرح سارے عالم کو دیکھ رہا ہوں؟ ہمارے نبی کا تو خود یہ حال ہے کہ دیوار کے پیچھے کی خبر نہیں. معاذ اللہ, معاذ اللہ, نبی کا تو یہ حال تھا کہ پیٹھ کے پیچھے کیا ہو رہا یہ نہیں پتا. یعنی اپنے ملا کی ہی راگ الاپیں گے, بڑے بڑے اماموں کی بات نہیں سنیں گے. تو ان کو وہ جھوٹی حدیث تو مل گئی جس کے بارے میں مسلسل ائمہ کہہ رہے ہیں یہ جھوٹی حدیث ہے, جھوٹی حدیث ہے, مگر بخاری کی صحیح حدیث نہیں ملی آج تک ان وابڑوں کو. کیونکہ بے عشق محمد پڑھتے ہیں یہ بخاری, آتا ہے بخاری ان کو بخاری نہیں آتی. آئیے بخاری شریف دکھا دیجئے ذرا, انہی کے گھر کی چھپی بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دارالسلام سعودیہ نے چھاپا ہے نسخہ, ہم نے نہیں چھاپا بھائی, بریلی لوگ نہیں چھاپتے اس کو. دارالسلام ریاض سعودیہ کا یہ چھپا ہوا کتاب الصلات بخاری کی حدیث نمبر 418, اور ابو حریرہ سے روایت ہے بخاری کی ہر حدیث صحیح ہے, کوئی بھی حدیث جھوٹی اور ضعیف نہیں ہے. نبی کی توہین کے لیے جھوٹی حدیث لا رہا ہے, بخاری کی صحیح حدیث نہیں دکھی اس اندے کو. ان ابی حریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, ابو حریرہ سے روایت ہے اور وہ رسول اللہ کا عمل بیان کرتے روایت کرتے. پس منظر کیا ہے اس حدیث کا تھوڑا سمجھ لے. پس منظر یہ ہے کہ آقا نماز پڑھا رہے ہیں, گرمی کے دن ہے تو گرمی کی وجہ سے بعض صحابہ کا نماز میں دل نہیں لگ رہا تھا, بے چینی تھی, کچھ لوگ اپنی داڑھیوں میں انگلی کر کے کھجا رہے تھے, دل نماز میں دل نہیں تھا, اس طرح ادھر نگاہوں سے ترچھی نگاہوں سے دیکھ بھی لیتے تھے. اس حالت میں صحابہ نے نماز پڑھی, نبی نے نماز ختم کی, سلام پھیرا, قالا حل ترونا قبلتی ہا ہونا, اور سلام پھیر کے آقا نے صحابہ سے کہا ہے میرے صحابہ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میرا رخ قبلے کی طرف ہے, تو میں تمہارے حالات سے واقف نہیں ہوں. کیا بات ہے, کیا میری پیٹ تمہاری طرف ہے تو تم کیا سمجھتے ہو کہ مجھے پتا نہیں تمہارے حال کیا ہے, تم کیا کرتے ہو, تم نماز کیسے پڑھتے ہو, نماز میں تمہارا کیا معاملہ ہے, کیا تم یہ سمجھتے ہو حل ترونا قبلتی ہا ہونا کہ میرا رخ قبلے کی طرف ہے اور میں تمہارے حالات کو نہیں جانتا. فا واللہ ما یخفا علیہ خشوعکم ولا رکوعکم, اللہ کی قسم میں تمہارے رکوع کو بھی دیکھتا ہوں, تمہارے خشوع کو بھی دیکھتا ہوں, نہ تمہارا رکوع چھپا ہے نہ خشوع چھپا ہوا ہے. کیا بات ہے, کیا سبحان. دیکھیے میں بھی پوری حدیث نہیں پڑھا, ابھی حدیث کا ایک آخری ٹکڑا باقی ہے, یہاں رک جا رہا ہوں. ہو سکتا ہے کل آپ کا کوئی جاہل وہاں بھی بولے فاروق صاحب نے اصل میں حدیث تو پڑھی سمجھایا نہیں. تو آپ کہیں گے کیا نہیں سمجھا؟ ارے بھائی وہ ایسا ہے, حضور کہہ رہے ہیں میں تمہارے رکوع کو دیکھتا ہوں, تو انہوں نے بتانا چاہیے تھا نا حضور کو, کوئی علم غیب وغیرہ تھوڑی تھا کہ علم غیب سے جان لیا کہ کون کیسا رکوع کر رہا ہے اور کون کیسا سجدہ کر رہا ہے. اصل میں کعبہ, جو کعبہ تھا نا, قبلہ تھا نا, وہ جو قبلے کی محراب تھی وہ آئینے کی بنی ہوئی تھی, اس میں حضور کو دیکھ جاتا تھا. کیونکہ وہاں بھی کچھ بھی لا سکتا دکھ جاتا تھا. اور کوئی تھوڑا سا عقل مند وہاں بھی ہوں گا تو کہیں گا نہیں اصل میں ہوتا یہ تھا کہ جو صحابی رکوع اور سجدہ صحیح نہیں کرتے تھے جبریل نماز میں آ کے بتا دیتے یا رسول اللہ فلا ابن فلا سجدہ صحیح نہیں کر رہا ہے, اللہ کے نبی فلا کا رکوع صحیح نہیں ہے. وہ حضور کو علم غیب تھوڑی تھا تو جبریل بتا دیتے تھے,
مگر رسول نے ایک جملہ ایسا فرما دیا، حضور کو یہ بھی غیب تھا کہ آنے والے زمانے میں اس حدیث کو لے کر میرے علم غیب پر پھر اس دور کے منافق آبجیکشن لیں گے، تو ایک ایسی بات کہی تھی کہ سارے شبہات ختم ہو گئے. کیا فرمایا؟ فواللہ اللہ کی قسم، ما یخفا علیہ، مجھ سے چھپا ہوا نہیں ہے تمہارا، خشوعکم، تمہارے دل کتنا نماز میں ہے، تمہارے دل کی کیفیت نماز میں کیا ہے، میں تمہارے دل کے حالات کو بھی جانتا اور دیکھتا ہوں. اب دل کے حالات آئینوں میں تو نہیں آتے نا، تمہارے دل کی کیفیتوں کو بھی دیکھتا، تمہارے خشوع کو بھی دیکھتا ہوں. اور پھر آگے فرمایا، انی لا اراکم من وراء ظہری، اللہ کی قسم جیسے میں سامنے دیکھتا ہوں ویسے اپنی پیٹ کے پیچھے بھی دیکھتا ہوں. یہ حدیث میں صاف لفظ ہے کہ حضور کہہ رہے جیسے سامنے دیکھتا ہوں ویسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں، میرے لیے آگے پیچھے میں کوئی فرق نہیں ہے، سب ایک جیسا ہے. وہاوڑے کو بخاری کی حدیث نہیں ملی. پھر امام مسلم نے بھی اس کو لکھا حدیث نمبر 844 کے تحت، مسلم میں بھی وہابی کوئی حدیث نہیں ملی. اسی حدیث کو امام نسائی نے بھی لکھا اپنے سنن میں حدیث نمبر 1116 پر، اس کو نسائی میں بھی نہیں ملی. امام مالک نے اپنی موطا کے اندر حدیث نمبر 410 پہ لکھا، وہاں بھی اس کو یہ حدیث نہیں ملی. امام احمد ابن حنبل نے اپنی مسند میں لکھا حدیث نمبر 8024 کے تحت، وہاں بھی نہیں ملی. امام ابن حبان نے اپنی صحیح میں اس حدیث کو لکھا 6337 پر. امام ابو یالا نے اپنی المسند میں لکھا حدیث نمبر 2971 پر. امام بہکی نے اپنی کتاب دلائل النبوت میں لکھا حدیث نمبر 2321 پر. امام بغوی نے اس حدیث کو لکھا شرح السنہ حدیث نمبر 3606 پر. متقدر علماء نے لکھا. وہابڑے کو کئی حدیث نہیں ملی. کون سی حدیث ملی؟ جو جھوٹی ہے، کیا جو من گھڑت ہے، جس کا سر ہے نہ پائے رہے.